کی اس میں فرق ہو سکتا ہے لیکن ہونا تو پیپل فرینڈلی. اچھا چھوٹا سا سوال ہے, یہ سرکولیٹ کر رہی ہیں خبریں کہ اسٹیٹ بینک نے 25,000 کی ٹرانزیکشن پہ نان ٹیکس پیئر پر بھی ٹیکس لگا دیا, یہ سچ ہے کہ سفید جوڑیاری یہ کمال خدا کی قسم خبریں چلاتے ہیں. چینج صرف یہ کی گئی کہ پہلے جو ہے چاہے فائلر ہو یا نان فائلر ہو, کیش وڈرال کے اوپر جو ہے وہ ٹیکس کٹتا تھا, ہم نے فائلرز کا ٹیکس ختم کر دیا. صرف یہ تبدیلی کی ہے کہ فائلر پہ جو ٹیکس کٹتا وہ ختم کر دیا. انہوں نے وہ 50,000 روپے ہوتا تھا جو نان بینکنگ ٹرانزیکشن تھی 25,000 کا, وہ اٹھایا انہوں نے کہا جی وہ دیکھو 50 کو 25 کر دیا. تو عوام کے لیے آسانی کی ہے, بہتری کی ہے, ٹیکس میں کمی کی ہے, اضافہ کوئی نہیں. تھینک یو سر.